निगरानी वकार काश हमारे हर माँ और हर बाप अपने बच्चों को ये बताए होते कि बेटा बनना हो तो ऐसा बनो कि हुजूर उसे खुद अपनी बारगाह में पसंद करे। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने दरबार में पसंद करे। क्या आज के जमाने में कोई ये बच्चा बचपन में नियत करके क्यों नहीं उठता कि मैं अगर बनूं कुछ तो आला हजरत का खादिम बन करके उठूंगा, खादिम अहमद रजा बनकर उठूंगा। उस बच्चे को बताओ इसलिए बनना बेटा कि जिंदगी भर अगर हो सकता है अपने भी और गैर भी ताना मारते रहे, तुम्हारा जीना तंग करते रहे, खौफ ना करना। इसलिए कि हमने इमाम अहमद रजा को देखा है जब 25 सफर का दिन आया, जिस दिन इमाम अहमद रजा की रहलत होती है, इंतकाल का दिन आया, मुल्के शाम के एक बुजुर्ग कहते हैं दोपहर के वक्त में कैलूला के लिए आराम करने की गरज से सोया था। ये वही वक्त है जब आला हजरत का इंतकाल बरेली में हो रहा है, 2:38 का वक्त। और मुल्के शाम के एक बुजुर्ग कहते हैं मैंने ख्वाब में रसूलुल्लाह को देखा। मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ चंद सहाबा भी थे। वो बुजुर्ग कहते मैं बढ़कर हुजूर के कदमों की तरफ आया और पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी का इंतजार है? मेरे आका ने फरमाया हाँ, हिंदुस्तान से मेरा आशिक सादिक अहमद रजा आ रहा है, अहमद रजा आ रहा है, जिसकी रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इंतजार करे। उस अहमद रजा का गुलाम बनना क्या ये हमारी जिंदगी की मेराज नहीं हो सकती है? इसीलिए बनाओ अपनी जिंदगी को ऐसे कि रसूलुल्लाह खुद तुम्हें पसंद करे। इधर इंतकाल सूरत में हो, दफन मदीने के जन्नतुल बकी में हो। क्या ऐसी जिंदगी नहीं बन सकती? यकीनन बनेगी। काम उनका करोगे तो पहुंचोगी उन्हीं के दरबार में, और इनके उनके जी हुजूरी करते रहोगे, कभी इसकी जय कभी उसकी जय, इसमें पूरी जिंदगी जय जय हो गई। और फिर आखिर में पता चला 25 साल इनके लिए लगाया था, 40 साल इनके लिए लगाया था, आखिर में फिर इन्हीं लोगों ने जेल के सलाखों के पीछे भगा दिया, कभी भैंस चोरी के नाम पर, कभी चारा चोरी के नाम पर, कभी अंडा चोरी के नाम पर, कभी कोयला चोरी के नाम पर। मियां सोचो तो सही, तुम मुसलमान हो, रसूलुल्लाह के गुलाम बनाए गए थे और गुलामी किया जिंदगी भर, किसी साड़ी की किसी धोती की, और होना तो यही चाहिए था। जब दूसरों की गुलामी में जिंदगी गुजारोगे तो दुनिया इज्जत से नहीं भेजती, हुजूर की वफा और हुजूर की मोहब्बत में जिंदगी गुजार कर जाओ। फिर देखो एक खादिम हुसैन को देखा है, करोड़ों कंधे जनाजे को उठाने के लिए बेकरार नजर आते हैं, हजारों आशिकों की निगाहें तड़पती हैं, आखिरी मर्तबा एक बार चेहरा देख लिया जाए। ये किस लिए? इसलिए कि जिंदगी जिसने हुजूर के लिए लगाई, मौला पूरी कायनात उसकी तरफ लगा देता है। उनके जो हम गुलाम थे, खल्क के पेशवा रहे, उनसे फिरे जहां फिर आई कहीं वकार में। इसलिए मुसलमानों मैं ये कहता हूँ तुम्हें कहीं और से पर्सनालिटी डेवलपमेंट सीखने की भी जरूरत नहीं, कहीं और से अखलाक व किरदार लेने की जरूरत नहीं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसी ज़ात तुम्हारे पास मौजूद है, मियां दूसरे लोगों ने रिसर्च करके पूरी लेबोरेटरी तैयार कर दी हुजूर की सुन्नतों पर। हुजूर अगर मिसवाक करते थे तो इस पर तो पूरी रिसर्च हो गई, पूरा रिसर्च कर लिया लोगों ने कि अगर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने जमाने में जब साइंस का वजूद नहीं, कोई मशीनरी नहीं, कोई लैब नहीं, कोई टेक्नीशियन नहीं, उस जमाने में अगर एक लकड़ी की जड़ को निकालकर वो अपने दांतों से घिसते थे, वजह तो कुछ होगी। तुम नहीं रिसर्च कर रहे, दुनिया सर्च कर रही है, रिसर्च कर रही है। और उसके बाद फिर रिसर्च करके दुनिया ने भी ये कहना शुरू किया अगर बड़ी से बड़ी सख्त बीमारियों का इलाज है तो इस मिसवाक की लकड़ी में मौजूद है। अजीजा निगरान में हुजूर ने फरमाया था कलौंजी में मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है। दुनिया आज इस पर रिसर्च कर रही है। जो नबी पाक की जुबान पाक से निकले हुए कलमात है, दुनिया ने उसको मश्क बनाया, रिसर्च का तख्ता बनाया। लेकिन तुम्हारा हाल क्या है? तुम्हारा हाल क्या है? तुम क्यों हुजूर की जिंदगी को छोड़े बैठो? होना तो यही चाहिए कि आप ढूंढ करके हुजूर के अखलाक पर अमल करें और उनके किरदार पर अमल करें। इज्जत उसी की होती है, ये बात याद रख लेना। कोई नौजवान अगर ये समझता है मैं हैंडसम बन जाऊंगा, स्मार्ट दिखूंगा और फटी जीन्स पहनूंगा, कानों में बालियां पहनूंगा, चूड़ियां पहनूंगा, लंबी चोटी डालूंगा
اور میری عزت ہو جائے گی، مجھے لوگ فیشنیبل کہیں گے. تمہیں پتا نہیں شیطان تمہیں مخنث بنا رہا ہے، نہ مرد رکھ رہا ہے نہ عورت رکھ رہا ہے، بیچ کا بنا کر چھوڑ رہا ہے، تمہیں پتا ہی نہیں. عزت تو اس کی ہے جو رسول اللہ کے اخلاق میں ڈھل گیا، حضور کی سنتوں پر آ گیا. آج دیکھا ہے، ہم نے دیکھا ہے، تم نے ہو سکتا ہے اس کو مذاق سمجھا ہوگا. میرے عزیزوں، ہم نے دیکھا ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق پر عمل کرنے والے وہ نوجوان جن کو داڑھی کبھی چبھتی ہے اور کبھی ٹوپی وزن لگتی ہے. تم چھپا لو، تم کاٹ لو، یہ سوچ کر کے کہ 4 لوگوں میں میری عزت بنی رہے گی، خاک عزت بنی رہے گی. حضور کی سنتیں سجانے والے کو صبح اور شام اللہ کے فرشتے سلام بھیجا کرتے ہیں. تمہیں پتا بھی ہے اللہ کے فرشتے سلام بھیجتے. ایک صحابی ایسے تھے جن کی داڑھی کا ایک ہی بال آیا تھا اور آیا ہی نہیں تھا. حضور دیکھتے تو ان کو ہنستے تھے، مسکراتے تھے. ان کو ایسا لگا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھے دیکھ کر ہنستے، شاید یہ کوئی اچھی چیز نہیں، جا کر کاٹ آئے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دن سے ان کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے. حضور نے دیکھنا ہی نہیں چاہا. وہ صحابی آئے، کہا حضور خطا ہو گئی، معاف فرمائے. کہا کہ تم نے وہ کیوں کاٹ دیا؟ انہوں نے کہا آپ روزانہ دیکھ کر ہنستے تھے تو میں سمجھا شاید یہ بری لگتی ہو آپ کو، اس نے کاٹ دیا. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا میرے عزیز، بری لگنے کی وجہ نہیں، میں جب بھی تمہارے چہرے کو دیکھتا فرشتے اس پر جھولا جھوٹ رہے ہوتے تھے. میں اس بات کو دیکھ کر مسکراتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں یہ انعام دیا اور تم اس کو لے جا کر کے پھینکا ہے. اے نوجوانوں، اے میرے عزیزوں، کہاں تک تم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کو چھوڑ کر بھاگو گے؟ ایک دن تو تمہیں جانا ہے. اس قبر کی کالی رات میں تمہیں پہنچنا ہی، اندھیری رات پہنچو گے. کیا کرو گے مجھے بتاؤ؟ جب تمہارے بھائی، تمہارے رشتہ دار، تمہارے عزیز دوست چھوٹی سی قبر میں دبا کر اوپر تختیاں بند کر کے آ جاتے، کھڑکی بھی نہیں، سوراخ بھی نہیں، چٹائی بھی نہیں، تکیا بھی نہیں، اوڑھنا بھی نہیں، بچھونا بھی نہیں، کچھ نہیں، اور نہ ہی تمہارے کوئی جیب، نہ پیسہ. ایسے بے یار و مددگار چھوڑ آتے. کسی کو پکارو گے اس دن قبر کی اس تنہائی میں؟ کسی کو بلاؤ گے؟ ہاں پکارو گے. یہ حدیث پاک میں ملتا ہے، اپنے رشتہ داروں کو پکارتا رہتا ہے. مر کر قبر میں جانے والا اس دن پکارتا رہتا ہے لیکن کسی کو سنائی نہیں دیتا. لیکن یہ سارے لوگ تھک ہار کر کے مٹی ڈال کر چلے جاتے گھر پر، اور وہ تو اپنے کھانے پینے میں مصروف ہو گئے. جن کے لیے تو نے اپنا سب کچھ بدل لیا تھا وہ تیری قبر پر 1 گھنٹہ بیٹھنے کو بھی تیار نہیں، وہ تیرے ساتھ رات بتانے کو بھی تیار نہیں. کون بتائے گا؟ چند آنسوؤں کے قطروں کے علاوہ تیرے ساتھ یہ دنیا کیا دے سکے گی؟ لیکن تمہیں پتا ہے اس قبر کی تنہائی میں، اس قبر کی اندھیری رات میں منکر نکیر جب آتے ہیں، نیلی آنکھیں، کالا چہرہ، دانتوں سے پھاڑتے ہوئے زمین، قبر کے سخت ترین سوالات کرنے کے لیے، تمہیں اندازہ بھی نہیں منکر نکیر کے آنے سے پہلے تاجدار مدینہ تشریف لاتے ہیں، اپنے غلاموں کی قبر میں تشریف لاتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے متعلق بزرگوں نے فرمایا، منکر نکیر سے میرے آقا فرماتے ہیں اسے آہستہ جگہ میری محبت میں تھک کر کے آیا ہے. تاج الشریعہ نے یہی تو لکھا تھا، میں مروں تو میرے آقا یہ ملائکہ سے کہنا، میں مروں تو میرے آقا یہ ملائکہ سے کہنا، اسے کوئی مت جگانا ابھی آنکھ لگ گئی ہے. یہ صرف ان کے لیے ہے جو محبت مصطفیٰ میں دنیا سے جاتے ہیں. اسی لیے نیازی نے کہا تھا، دیکھ تو نیازی ذرا سو گیا کہ دیوانہ. یہ صرف محبت مصطفیٰ میں مرنے والوں کے لیے ہے. دنیا میں بات کرتا تھا تو نبی کی کرتا تھا، چلتا پھرتا تھا تو نبی کے اخلاق کی طرح. اس کے لیے شاعر نے کہا، دیکھ تو نیازی ذرا سو گیا کہ دیوانہ. ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی. اور کسی عاشق رسول نے یہ بھی کہا، میرے جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو. یہ کون سے جنازے کہتے ہیں؟ میں نے بریلی شریف میں وارث علوم اعلیٰ حضرت تاج الشریعہ کا جنازہ دیکھا. 48 گھنٹے کے بعد جنازہ جا رہا ہے اپنی قبر کی طرف، لیکن جسم صحیح سلامت ہے، اور ایسے جیسے زندوں کے جسم کو ہاتھ لگانے پر لگتا ہے. ورنہ تو مردے کڑک ہو جاتے ہیں، روح نکلنے کے بعد کڑک ہو جاتا ہے. میں خود موجود رہا جنازے کے ساتھ ساتھ، جسم اسی طرح ملائم رہا جیسی زندگی میں تھا. ہم نے خدمت کی ہے اپنے پیر و مرشد کی، ہمیں پتہ ہے، ہاتھوں کو بھی تھاما ہے، پیروں کو بھی تھاما ہے.
لیکن وفات کے بعد دیکھا وہی کیفیت ہے. 48 گھنٹے کے بعد میرے عزیزوں اس شان سے وہ اپنی آخری منزل کی طرف جا رہے تھے کہ اتنی شان سے کوئی دولہا بھی اپنی بارات میں نہیں جاتا. ہزاروں لاکھوں لوگوں کی آنکھوں میں آنسو چھوڑ کر جب ایک عاشق رسول جاتا ہے، ہم تو یہ سوچتے ہیں انتقال ہو گیا انتقال ہو گیا، لیکن وہ عاشق رسول جو جا رہا ہوتا ہے وہ اپنی خاموش زبان سے لوگوں سے یہ کہہ رہا ہوتا ہے، میرے جنازے پہ رونے والوں بغور دیکھو فریب میں ہو، دھوکے میں ہو تم. میرے جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو، بغور دیکھو مرا نہیں ہوں، مرا نہیں ہوں. غم نبی میں لباس ہستی بدل گیا.